بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام اہل ایمان کے لیے بہت ہی اہم خبر ہے بابری مسجد کے معاملے میں۔ الحمدللہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ آج یعنی بتاریخ 2 دسمبر 2019 میں جمعیت علماء ہند کی طرف سے بابری مسجد کے معاملے میں سپریم کورٹ میں ریویو پیٹیشن داخل کر دیا گیا ہے۔ یعنی ریویو پیٹیشن وہ ہوتا ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد اب اس میں نظر ثانی کی درخواست کرنا کہ آپ نے جو فیصلہ کیا ہے اس میں بہت ساری غلطیاں ہیں، آپ اس فیصلے کو دوبارہ کیجئے، کیس دوبارہ جاری کرائیے، اسی کو کہتے ہیں ریویو پیٹیشن کرنا۔ اب رہی وہ بات کہ سپریم کورٹ نے ہمارے پکس میں یعنی مسلمانوں کے پکس میں دلائل مضبوط ہونے کے باوجود فیصلہ ہمارے خلاف کر دیا ہے، یاد رکھیں ہم مسجد کے معاملے میں کسی طرح کا کوئی صلح نہیں کرنا چاہتے ہیں، ہم اپنے جو ہے لے سکیں نہ کہ ہم صلح کریں۔ صلح کرنا ہوتا مسجد کے معاملے میں تو ہم کب سے کر لیتے، لیکن ہمیں اس معاملے پہ مسجد کے معاملے پہ صلح کرنا ہی نہیں ہے، ہمیں تو اپنا حق چاہیے۔ رہی وہ بات کہ سپریم کورٹ نے بہت ساری غلطیاں کی ہیں، سپریم کورٹ نے یہ مانا ہے کہ مندر کو توڑ کر مسجد نہیں بنائی گئی تھی، جب آپ یہ مان رہے ہیں تو پھر آپ مندر بنانے کا فیصلہ کیسے دے سکتے ہیں؟ آپ تو مسجد بنانے کا فیصلہ دیتے لیکن آپ نے اس کے خلاف کام کیا۔ اسی طرح آپ نے کہا کہ مسجد جو ہے مسجد کو توڑا گیا تھا 6 دسمبر میں 1992 میں، تو جب آپ مسجد کو توڑنے کا مان رہے ہیں تو اس مسجد کو توڑنے والوں کو سزا آپ کیوں نہیں سنا رہے ہیں، آپ ان کو سزا کیوں نہیں دے رہے ہیں؟ اسی طرح آپ نے سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ نہیں کیا کہ زمین جو ہے جس جگہ بابری مسجد تھی وہ زمین کس کی ملکیت میں ہے، اس زمین کا مالک کون ہے، آپ نے اس کا فیصلہ بھی نہیں کیا۔ سپریم کورٹ سے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ اگر مسجد توڑی نہ جاتی تو پھر آج تک وہی مسجد ہوتی جو بابری مسجد تم نے شہید کیا ہے، تو پھر آج بھی مسجد ہوتی، لیکن سپریم کورٹ نے اس کے خلاف مندر بنانے کا فیصلہ دے دیا۔ اسی طرح سپریم کورٹ نے یہ بھی مانا ہے 16 دسمبر 1949 تک مسجد میں نماز ہوتی رہی ہے بابری مسجد میں، اور مورتی اسی دن رکھی گئی ہے 16 دسمبر میں، جب سپریم کورٹ اسے مان رہا ہے کہ مسجد تھی اور مسجد میں نماز ہوتی تھی اور مسجد میں جا لا کر مورتی رکھی گئی ہے، تو پھر یہ تو الیگل کام ہوا، یہ تو قانون کے خلاف کام ہوا، تو پھر مسجد کی جگہ مندر کیوں بنائی جائے گی اور اس مورتی رکھنے والوں کو سزا کیوں نہیں دی جائے گی؟ آپ نے تو سراسر غلط فیصلہ کیا ہے۔ ہاں آپ کا فیصلہ اعلیٰ تھا، آپ کے فیصلہ جو ہے آپ کا فیصلے کی ہم عزت کرتے ہیں یہ اور بات ہے، لیکن آپ غلط فیصلہ کریں ہم اسے مان لیں ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ ہماری مسجد کی بات ہے جیسا کہ قانون کے جو ہے دائرے میں قانون کی کتابوں میں یہ لکھا ہے۔ ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ میز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔